جلیبی دوسری جلیبیوں کے مقابلے میں اس لیے مختلف ہے کہ اس میں کیمیکل کوئی یوز نہیں ہوتا، اس کا کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے. اس میں دال ماش استعمال ہوتی ہے جس کی وجہ سے جلیبی میں خستہ پن زیادہ آ جاتا ہے. یہ ٹیسٹ آپ کو کہیں پورے پاکستان میں کہیں نہیں ملے گا. میرا نام محمد عمیر ہے اور میں 36 سال سے جلیبی بنانے کا کام کر رہا ہوں. یہ راولپنڈی کی ایک سوغات ہے اور اس کو میں اچھی طرح سر انجام دے رہا ہوں. اس کا ریٹ 300 روپے پر کے جی ہے. رمضان میں اس کی مانگ زیادہ بڑھ جاتی ہے، لوگ اسے افطاری میں کھانے اور افطاری میں استعمال کرتے ہیں زیادہ شوق سے، اور بہت سے لوگ اس کو سحری میں دودھ جلیبی کے طور پر کھاتے ہیں. میرے بہت سے کسٹمر ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ جب تک میں جلیبی گھر نہ لے کے جاؤں میری افطاری نہیں ہوتی. بچے تنگ کرتے ہیں کہ میں نے جلیبی کھانی ہے، مجھے جلیبی لا کے دو، اسپیشل گراٹو کی ہی جلیبی لا کر دو. اور اس کے بغیر تو افطاری کا مزہ ہی نہیں آتا. اور اس سے پہلے میرے فادر بھی ادھر سے لے کے جاتے رہے ہیں، بچپن سے کھا رہے ہیں ہم یہ جلیبی، تو اٹس ریئلی ڈیلیشیس. اور اس دکان پر لوگ کراچی، لاہور، یہاں تک کہ پاکستان سے باہر سے بھی اس کے آرڈر آتے ہیں اور لوگ اسے خوشی خوشی پاکستان سے باہر لے کر جاتے ہیں. ہمارا تو یہ مقصد ہے کہ جو کام ہمارے والد صاحب نے شروع کیا تھا 1983 میں، ہماری خواہش ہے کہ آگے ہم بھی اس کو اسی طرح سے سر انجام دیں اور ہمارے سے بعد ہماری اولاد آ کے اس کو آگے سے آگے کنٹینیو کرے، تاکہ یہ چیز آگے سے آگے لوگوں میں ٹرانسفر ہوتی رہے.